بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو مجھے امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور آخری لمحات میں اپنے ایون اگزام کے لیے مکمل تیاری کر رہے ہوں گے دوستو آج میں آپ کے لیے لایا ہوں 2021 اور 2022 میں جو سوال ریپیٹ ہو چکے ہیں ان میں سے چند سوال میں نے کولیکٹ کی ہے یہ سوال کافی سمپل اور کافی ریپیٹڈ ایم سی کیوز ہے یقیناً اس ایون اگزام میں بھی یہ ریپیٹ ہوں گے ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے آپ تمام دوستوں سے یہ درخواست ہے کہ میرا اس چینل بے صاف سکسس کو سبسکرائب کر کے میرا حوصلہ افزائی کیجیے انشاءاللہ تعالی 18 تاریخ کو ہونے والے ایون اور 19 تاریخ کو ہونے والے بی ون کا سول پیپر سب سے پہلے اسی چینل میں اپلوڈ ہوگا